مطلب ایک لڑکا جو ہے نا باہر وہ گھوم رہا ہے, کسی سے بات نہیں کر رہا, میک اپ روم میں نہیں آ رہا. تو آئی وینٹ ٹو ہم, میں نے بولا آپ اندر آ کے بیٹھ جائیں, اندر اے سی آن ہے. ہی واز لائک نو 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 آئی ایم فائن. میں ڈائریکٹر کے پاس گئی, کامران سر کے پاس, کامران اکبر کے پاس میں وہاں پہ گئی. میں نے کہا بھائی ہاؤ ایم آئی گوئنگ ٹو ورک ود دس بوائے, اتنی لو اسٹوری ہے. میں نے کہا ہی سو روڈ اینڈ یہ فلاں. نہیں نہیں اسامہ نہیں, ارے یار وہ ایسا نہیں ہے یار, وہ بہت اچھا ہے, وہ دل کا اچھا ہے. بات ہوتی لڑکیوں سے میرے سے. میں نے کہا نہیں, پھر میں نے سہر کو جا کے بولا, میں نے کہا بھائی اس کا تو کچھ کرنا ہے اب. میں نے کہا لیکن دین پھر سہر آئی میرے پاس, بات سنیں چلے. اچھا اس کا ذرا الگ بیہیویئر ہے سہر کا. آج بھی اتنی محبت کرتی ہو جتنی پہلے کرتی تھی؟ کیوں آپ کو میرے پیار میں کوئی کمی محسوس ہو رہی ہے؟ میں نے تو ویسے پوچھا. ایمان آپ لوگوں کا موسٹ ریسنٹ ڈرامہ تیری راہ میں کافی عرصے سے وہ ٹاپ ریٹڈ ڈراماز کی لسٹ میں رہا ہے. ایکسپیکٹ کیا تھا آپ لوگوں نے کہ اتنا مقبول ہوگا اسامہ؟ ہاں آئی تھنک کیا تھا, اتنا زیادہ نہیں کیا تھا. مطلب اگر آپ مجھے لگتا ہے اسامہ نے نہیں کیا تھا لیکن میں نے کیا تھا. نہیں میں اصل میں ہوتا کیا ہے کہ میں جب ہم کوئی ڈرامہ ساتھ کر رہے ہو جیسے میرے اپنے بھی تھا تو میں زینب کو کہتا ہوں کہ زینب تمہیں لگتا ہے کہ اس کی ریٹنگ آئے گی؟ کیونکہ لڑکیوں کو ذرا پتہ ہوتا ہے کہ لڑکیاں کیا دیکھے گی. وہ زینب کہتی ہیں ہاں آئے گی, پھر ہم کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے آ جائے گی. ساری جو کاسٹ ہے نا ان کی دوستی بہت ہو گئی. اب ہم بہروز بھائی, میں, شہرو, یہ ہم لوگ سارے, شہزل وغیرہ ایک دوسرے کے ساتھ ہماری کیمسٹری اتنی اچھی تھی کہ سین میں بنانے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی. اب میرا بھائی دانیال بنا ہے تو دانیال سے میری اتنی اچھی فرینڈ شپ ہے کہ وہ سین میں آٹومیٹکلی دکھ رہا ہوتا تھا. میں نے ہر جگہ چیک کر لیا, ڈرار میں, جولری باکس میں نہیں مل رہا کہیں پر بھی. ایمان حد ہوتی کیئرلیسنس کی, ہمارا دھیان کہاں پر ہوتا ہے؟ روز آ رہا ہوتا ہے یہ ڈرامہ اور آپ کہہ رہے ہیں اگست سے شروع ہوا تھا اور اتنا عرصہ ایک ایک ایپیسوڈ شوٹ کرنا ڈیلی آن ایئر ہو رہا ہے, تو وہ کس طرح کا ایکسپیرینس تھا شوٹنگ کا؟ تم پہلے جواب دو گی. زینب تھوڑی سی ہیسل تو تھی اور پریشر بھی تھا کیونکہ جب ہمیں پتہ چلا کہ ڈیلی لگنا ہے تو ظاہر سی بات ہے پھر کوئکلی بہت زیادہ کام کرنا پڑا. پھر بہت سارے لوگوں کے ڈیٹوں میں ڈیٹس میں کلیشز ہوتے ہیں اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, بٹ آئی تھنک کہ کوئی ایسی سچویشن نہیں آئی جو کہ بہت ٹربلنگ ہمارے لیے. ہاں میرے لیے تو نہیں آئی, مجھے نہیں پتا. اگر میں کوئی اور ڈرامہ بھی ساتھ کر رہا ہوں تو ایک ایسی سچویشن بھی آئی ہوئی ہے بیچ میں جب میں دو گھنٹے وہاں پہ کر کے, تین گھنٹے یہاں پہ کر کے, دو گھنٹے وہاں واپس, ایسے ایکٹرس کی وجہ سے نہیں. اس کا ریزن یہ ہے کہ ڈرامہ اگست سے شوٹ ہو رہا ہے, صبح اٹھ کے ایسے جم جائیں واپس آئیں, یوں بیگ پکڑا شوٹ پہ پہنچے, ہاں بھائی میک اپ کر دو, ہو گئے میک اپ, رات کو بیٹھے ہوئے ہیں, ہاں بھائی پیک اپ کر دو یار, چھٹی دے دو, گھر جانے دو, پھر شکل اتاریں گے, پھر گھر جائیں گے, میک اپ اتاریں گے, یہ والی زندگی ہے بس. بس ایمان ایک تھی جو کہ ساسیں ساری چاہیں گی کہ بڑی انریلسٹک سی بہو آج کے دور میں جو کسی بھی چیز کو لے کے نیگیٹو نہیں سوچتی, ایسی بہو چاہیے. اور میں ہر سین سے پہلے پوچھتا تھا کہ زینب ایسی لڑکی ہوتی ہے؟ اب مجھے, میں نے اپنی کام والی سے پوچھا ایک دن, میں نے کہا یار سارا ایسی لڑکیاں ہوتی ہے بھائی میں ہوں. مگر میں اتنی کوشش کرتی ہوں کہ یہاں کسی کو مجھ سے کوئی شکایت نہ ہو لیکن میری ہزار کوششوں کے باوجود بھی کچھ نہ کچھ ایسا ہو جاتا ہے کہ سب کو میری غلطی دکھائی دے. یہ کریکٹر پلے کر کے کیسا لگا آپ کو؟ مجھے اچھا لگا. آپ یہ تو نہیں کہیں گی کہ میں بھی ایسی ہوں؟ نہیں نہیں بالکل بھی نہیں, اتنا برداشت. یہ تو یہ روز کہتی ہے کہ کون برداشت کرے گا اتنا, میں نہیں, اتنا برداشت میرے خیال سے کسی میں بھی نہیں ہوتا لیکن ہونا چاہیے. بٹ ایک بہت زیادہ, اگر ایمان کے کیریکٹر کو ایک ورڈ میں لائک ڈیفائن کیا جائے تو وہ یہ ہوگا کہ وہ برداشت بہت تھا اس کے اندر, ہر چیز کو سہنے کا, جو اس نے نہیں بھی کیا اس کو بھی سہنے کا کچھ چیزوں میں. تو بلا وجہ تو میرے خیال سے وہ بنا گھر, اس لڑکی نے تمہیں تھپڑ مار دی ہے تو تم اس کے لیے دوبارہ سے دیٹ یو ہیو ٹو آسک نادیہ احمد, آئی ڈونٹ نو, آئی جسٹ پلے دی کیریکٹر, بٹ بنا کے رکھنے والی لڑکی تھی اور مجھے اچھا لگا. اس ڈرامے کے آن ایئر ہونے کے بعد سے کس کس طرح کا فیڈ بیک آپ نے دیکھا؟ مجھ پہ تو لوگوں کو ہر طرح کا مجھے فیڈ بیک ملا ہے, غصے والا بھی, پیار والا بھی, ہمدردی والا بھی. کچھ لوگوں نے غصہ کیا, بھائی اتنی معصوم ہر وقت روتی رہتی ہے, کیا دماغ خراب ہے, کچھ بول لیا کرو, اسٹینڈ لیا کرو اپنے لیے. کچھ لوگ ارے کتنی پیاری ہے, روتی رہتی ہے, کتنا برداشت ہے. ہر طرح کا فیڈ بیک مجھے تو ہر طرح کا ملا ہے میسیجز. میرا خیال ہے کہ میرا کیونکہ دونوں چل رہے ہیں تو گالیاں بھی پڑتی ہیں وہ دوبارہ کی طرف سے. اور پھر لوگ کہتے ہیں بھائی تو اتنا غصہ کرتے ہیں, اور پھر کبھی کبھی لوگ کہتے ہیں یار کبھی تم غصہ کیوں نہیں کرتے.
فخر کے کیریکٹر کی ہم بات کریں تو اس میں مجھے لیئرز نظر آئیں کہ وہ بالکل ایکسٹریمسٹ نہیں تھا کہ ایک دم سے یا تو ماں کی بات سن کے بیوی کی بات پہ یقین ہی نہیں ہے یا بیوی کی سن کے ماں کی بات پہ یقین نہیں ہے. کہیں کہیں ایسا لگا کہ ہاں مطلب اتنا زیادہ نیگیٹو یا انبیلیویبل وہ نہیں تھا اس کا. میں نے جب اسکرپٹ پڑھا تو میں نے کہا میں کیا کروں گا, مطلب ٹھیک ہے ایمان موم ایمان مہا موم ماں ایسے نہ کرو, میں آفس جا رہا ہوں, ایمان نہ کرو ایسے. اس کو پھر ہم نے تھوڑی ٹون سے کرنے کی کوشش کی ہے, تھوڑا ریئیکشن سے کرنے کی کوشش کی, بہت زیادہ اوپر نہ جائے بہت زیادہ نیچے نہ جائے. لیکن اتنا ہی زیادہ دوبارہ میں تو آپ کو جتنا غصہ آتا ہے ہر دوسری ایپیسوڈ میں. وہ مجھے لگتا ہے کہ وہ مجھے وہاں اتارتا جا کر, مجھے لگتا ہے ہاں یہاں سے جو مجھے رہ جاتا ہے وہاں پہ اتارتا ہے. مجھے ایک چیز ہمیشہ لگتی ہے, میں نے ابھی دوبارہ کے بارے میں کوئی بات کسی سے کی نہیں جو میں نے ابھی کرنی ہے, کہ وہ ایک ایسا لڑکا ہے جو کہ باپ کے مرنے کے بعد نا بالکل ایک لیفٹ آؤٹ سے فیل کرے فیملی میں. تم اس کی کوشش ہے کہ ماں ایک دفعہ تو اس کے ساتھ بیٹھ کے بات کرے, مطلب ماں ہر بندے کے ساتھ بیٹھ کے بات کر رہی ہے, اس لڑکے کے ساتھ ایک دفعہ تو بیٹھ کے اس کی فیلنگ سنیں. فخرنے کی بات سنیں, ریلیکس, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, سب ٹھیک ہو جائے گا. فخر مگر میں نے کہا ہے نا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. تیری راہ میں کے شوٹ کی بات کریں, بیک ٹو بیک ڈیلی ایپیسوڈ آ رہا ہے, سیٹ لائف کس طرح کی آپ لوگوں کی ہوتی ہے؟ بھائی آج آپ کی بلو شرٹ والا سین ہے, نکال یار شرٹ تو گھر رہ گئی تو بھائی پھر کیا کریں, کنٹینیوٹی بریک کر دو بھائی, اب گھر آئے ہیں شاپ کنٹینیوٹی ہے پھر کیا کریں. اچھا میں گھر سے لے کر آتا ہوں, اچھا یار کنٹینیوٹی بریک کر دو, بلیک شرٹ پہنا دو. اس طرح کے ایسے ہوئے ہیں اکثر کہ اتنے ہی, کیونکہ ہم نے روٹین, میری کوشش ہے میری گرمی میں سارے ڈراموں کے کپڑے رکھے ہوتے ہیں, لیکن کبھی کبھار ایسے ہوتا ہے کہ کوئی شرٹ گم ہو گئی کیونکہ کپڑے سیٹ پہ گم ہو جاتے ہیں. میرے ساتھ یہی ہوا ہے کہ بہت زیادہ کنٹینیوٹیز کے جو پرابلمس دیکھی ہوں گی ویورز نے ہمارے, وہ اس لیے کیونکہ میرا ڈریس چوری ہو گیا. آخری دن ایسا تھا کہ میں ایک شوٹ سے بریک لے کے آیا تھا اور مجھے دو گھنٹے کا ٹائم تھا اور میں سیٹ پہ انٹر ہوں, میں نے کہا فٹافٹ سین کرا لو, انہوں نے کہا ہاں ریڈی ہے سب کچھ آ جائے, میں نے کہا ہاں سین کرا لو یا میں نے نکلنا ہے, وہ لنچ بریک تھی تو لنچ بریک میں مجھے تھا ایک گھنٹے میں سین ہو جائے گا. میں گیا میں نے کہا اس کپڑے میں چینج کر کے آیا, میں چینج کر کے آیا کپڑے, اس کے کپڑے نہیں مل رہے. اس کے بعد پھر بالوں کی جب یہ اسٹارٹ ہوا تھا تو میں نے فریشلی اپنے بال کٹ کروائے تھے اس کیریکٹر کے لیے. اس کے بعد پھر جب آگے جاتا رہا جاتا رہا جاتا رہا تو ہم نے کچھ ایسے سینس کیے جو بالکل شروع کی کنٹینیوٹی کے تھے, شادی سے پہلے کے. اب ہمارا ایسوسیٹ بولتا بال بڑے ہو گئے کٹوانے پڑیں گے, میں نے کہا میں نہیں کٹوا رہی, کیا مطلب کٹوانے پڑیں گے, کچھ کرو انہیں کو. تو اس طرح کی چیزیں بہت ہوئیں. اچھا ایک اور ہاں چیز مجھے یاد آئی, ہمارا جو گھر بنا ہوا تھا وہ کافی حصوں میں ڈیوائڈ تھا, جو ہمارا لانج ہے وہ ایک الگ گھر ہے, جو ہمارا کمرہ ہے وہ جو شہروز کا گھر ہے اس کے اوپر والا کمرہ ہے, جو ہمارا باہر پارکنگ گیریج ہے وہ ایک اور تیسرا گھر ہے, اور جو شہزل کا کمرہ ہے وہ ایک پانچواں گھر ہے. تو اگر ہم لان میں انٹر ہوئے ہیں اور ہم پارکنگ میں جا کے وہ دوسرے گھر میں چلے گئے, پھر ہم اگر اپنے کمرے میں گئے تو تیسرے گھر میں, پھر شہزل کو بنائیں گے, تو کنٹینیوٹی کو رکھنا الگ الگ دنوں پہ, وہاں تک کپڑے رکھنا وہ ایک آرٹ ہے. آپ کے تو ڈریسز کو لے کے بھی کافی کوئریز میں نے دیکھی خواتین کی, کہ یہ کسی کو پتا ہے کہ کہاں کا ڈریس ہے یا کس ڈیزائنر کا ہے یا کیا ہے. ہاں مجھے پھر کافی, آپ نے جیسے پوچھا, ڈی ایمز بہت آئے مجھے کہ یہ کس کا آؤٹ فٹ ہے, یہ کس کا آؤٹ فٹ ہے. تو ظاہر سی بات ہے وہ انسٹاگرام پہ آپ مینشن کر لیتے ہو, پھر وہ جو ڈیزائنرس تھے انہوں نے مجھے بتایا کہ ہمیں آرڈرس ملے ہیں بہت سارے اینڈ آل دیٹ, نا کہ یہ اسی طرح کا چاہیے جو ایمان نے پہنا تھا, ایسی لک کریٹ کرنی ہے بالکل. کیریکٹر کی ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ لیڈ کیریکٹر آفر کے حوالے سے, جتنا مجھے یاد ہے اف آئی ایم ناٹ رانگ 7:30-9 PM والے سلاٹس میں ہی زیادہ تر ڈراماز رہے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ دیکھیں بینیفٹ تو آپ کو اس سے بہت ہوتا ہے جب آپ ڈیلی ڈراما کرتے ہو جو ڈیلی چل رہا ہوتا ہے, اور ریکگنیشن ملتی ہے بہت زیادہ, جیسے ابھی ہم لوگوں کو مل رہی ہے. ساوری کے ٹائم پر تب اتنا نہیں تھا, تب تھا کہ یہ اگر سوپ ہے تو یہ سوپ ہے, اس کو اس یہ اتنا اچھا نہیں ہوگا, اس کے اسکرپٹ اتنا اچھا نہیں ہوگا. بٹ اب مجھے لگتا ہے کہ جیسا سیریل ہے ویسا ہی ان کی اسٹوریز بھی ویسی, جو میں آبزرو کر رہی ہوں مجھے تو یہی لگتا ہے. تیری راہ میں کہ یہ جو پوسٹر شوٹ جب انیشیل ریلیز کر رہے تھے اسامہ اپنے انسٹاگرام پہ لگا رہے تھے, تو ایون آئی آلسو تھاٹ دا سیم, اور میں کامنٹس بھی نیچے دیکھ رہی تھی کنگریچولیشنز, ایسا لگ رہا تھا آپ لوگ کی ایکچوئل میں انگیجمنٹ. ہم نے وہ میرے اپنے کی تھی ایک شوٹ, وہ ایک سال میں ڈرامہ ماشاء اللہ کمپلیٹ ہوا, وہ بھی اسی پروڈکٹ آئی ڈریمس کا ہی تھا. اس میں ہم منگنی کا فنکشن ہوتا تھا اور پھر اس کے بعد دو مہینے بعد شوٹ ہوتی تھی, تو ہم وہ پکچر ہم کہتے تھے اب کیا کریں, کوئی ڈرامہ تو آنر ہی نہیں ہو رہا, تو ہم وہ پکچر پوسٹ کر دی. اچھا میں نا پکچر لگا کر میں سو گئی, دوپہر کا وقت تھا, میں لگا کے سو گئی. جب میں اٹھی ہوں تو مجھے فون آ رہے مبارک ہو مبارک ہو, میں نے کہا کیا ہوا ہے,
انگیجمنٹ ہو گئی, میں نے کہا میں نے کب کی, میں نے خواب خواب دیکھ رہی ہوں کوئی. ایون کہ اب تو میں کسی ایونٹ پہ گیا تو مجھے کسی نے کہا کہ منگیتر کو نہیں لے کے, میں نے کہا کون منگیتر. ہم ہو سکتا ہے کہیں گھومنے بھی گئے ہوں, لیکن ہم گئے ہو گروپ میں, کراچی جس طرح گئے تھے ہم, گروپ تھا ایک پانچ چھ لوگوں کا, لیکن اگر ہم دو کے ساتھ پکچر ہوگی نا تو لوگ کریں گے کہ یہ دو ہی تھے, تو وہ یہ والے مسئلے آتے ہیں. بٹ ایسا کچھ نہیں, آپ لوگ اس انٹرویو میں ڈکلیئر کر رہے ہیں, بٹ ایسا بہت زیادہ کامنٹس آپ نے. میں نے تو آج بھی میں پڑھ رہا تھا کہ بھائی شادی جلدی کر لو, چھوڑنا مت اس کو, تو میں نے کہا کہ بھائی میرے رشتے آنا بند, میری شادی کی عمر جا رہی ہے, بہت افسوس ہے مجھے. اچھا مجھے روبینہ آپا نے کہا, روبینہ اشرف, روبینہ آپا نے مجھے کہا اسامہ بہت مبارک ہو, بہت پیاری لڑکی ہے. میں نے کہا کہاں, کہتی تمہاری شادی ہو گئی, منگنی ہو گئی. میں نے کہا نہیں روبینہ آپا نہیں ہوئی. اور دوسرا آڈینس جو ہوتی ہے نا وہ کسی کی بھی سگی نہیں ہوتی. اس طرح سے دو بندوں کا آج میرا اور وہ محلت, اگر آپ نے دیکھا ہو تو میرا اور سبینہ کا تھا, تو لوگ کومل میرا ملا رہے تھے وہ کومل کے ساتھ اور سبینہ کے ساتھ بھی, یہاں آئے تو اس کے ساتھ, تو اب کس کتنی شادیاں کر لے بندہ.